अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। नाज़रीन, दो तीन बड़ी डेवलपमेंट्स हैं। एक तो चार लोगों के दरमियान एक बड़ी ही, या पांच लोगों के दरमियान एक जाती उम्रा में मीटिंग हुई है, उसका बड़ा शोर है। और आपको पता है कि नवंबर का महीना चढ़ चुका है और मामलात जो हैं वो अब बड़ी तेज़ी से जो हैं वो हल करने की कोशिश की जा रही है। कुछ खबरें चलाई गई थी कि जनाब जो है वो 2027 तक ही मामलात चलेंगे। लेकिन मुझे लगता है कि कुछ लोग शायद इसके ऊपर खुश नहीं हैं और अपनी कोशिश की जा रही है। दूसरी तरफ जब से जनाब डोनाल्ड ट्रंप ने वो जो कहते हैं ना कि दुलत्ती मारी है, और ऐसी दुलत्ती मारी है कि वो लगी सीधी सीने पर है। अच्छा, हम तो जनाब लंच करके उसके बाद हम जो है वो रेयर अर्थ मिनरल का बैग दे के, वो जो ब्रीफ केस है वो दे के, और फिर तारीफ़ों के पुल बांध के, फिर पीस नोबल प्राइज़ की नॉमिनेशन करके, और हर बात में और हर जगह के ऊपर इधर से भी तारीफ़ें हो रही थी, उधर से भी तारीफ़ें हो रही थी। तो हमें यही लगता था कि जनाब हम ही हैं जो ले पालक हैं, हमें तो जनाब अब सत्ते खैरें हैं, साड़ी गल हो गई है। ये सारे तासरात थे। और चूँकि जब नीयत में फतूर होता है, जब आप कंट्री के लिए सोचते हैं, मुल्क के लिए सोचते हैं, तो बात कुछ और होती है। लेकिन जब आप अपनी ज़ात के लिए सोचते हैं, अपने इक़्तिदार के लिए सोचते हैं, अपनी जो है वो ताकत उसको और ज़्यादा मजबूत करने के लिए सोचते हैं और मुल्क का नहीं सोचते हैं, तो फिर आपको इस तरह की दुलतियाँ पड़ती हैं। दूसरी तरफ अगर कहा जाए कि डोनाल्ड ट्रंप साहब जो हैं बड़े ही खचरे निकले हैं, तो इसमें कोई दो राय नहीं है। बज़ाहिर वो एक गुफ्तगू करते हुए अपने आप को ऐसे ज़ाहिर करते हैं कि जैसे शायद उनको चीज़ों का पता नहीं है, जैसे कोई शख्स जो है वो एक मिसाल के तौर पे मैं कह रहा हूँ कि मखबूतुल हवास शख्स जैसे होता है, उसका जो एटीट्यूड होता है उससे मिलता जुलता मुबैना तौर पर वो अपना जो एटीट्यूड है वो दिखाते हैं, तरीक़ाकार दिखाते हैं। यानी कि उन्होंने इतनी दफ़ा पाकिस्तान की तरफ से या एयरफोर्स की तरफ से बताया गया कि उनके कितने जहाज़ गिराए, मेरा ख्याल को 30 से ज़्यादा दफ़ा उन्होंने इसका बार बार जिक्र किया, जिससे इंडियन मीडिया और मोदी जो हैं वो बड़े परेशान भी होते थे और इसके ऊपर वो थोड़ी बहुत लबकुशाई भी करते थे। मीडिया तो बहुत ज़्यादा बोलता था और मोदी के ऊपर तनकीद भी बड़ी होती थी। लेकिन पसे पर्दा वो जो काम जो ये तवक्को नहीं कर रहे थे, और वो 10 साल का जो मुआहिदा हुआ है, और वो मुआहिदा जो है वो किस हद तक है, और वो क्या अब यहाँ पे तवीलें ये दी जा रही हैं कि जनाब ये तो पुराना मुआहिदा था, 2005 से था, वो रिन्यू हुआ है। भाई मुआहिदा क्या है? मुआहिदा ये है कि इंडिया, जैसे आपने सऊदी अरेबिया के साथ किया है, ठीक है, वही मुआहिदा समझ लें कि इंडिया और यूएसए के दरमियान हो गया है, या हुआ था, या उसको रिन्यू किया गया है। तो हम किस चक्कर में जाके वहां पे सजदे कर रहे थे? हम कौन से ले पालक बने हुए थे? हमने वहां से क्या हासिल कर लिया? ठीक है, हमने तो यहाँ तक कर दिया, हमने मुरीद के जैसे वाक़यात करके उनको खुश करने की कोशिश की गई। फिर जो इसराइल के अखबारात हैं वहाँ पे हमारी हुकूमत की तारीफ़ों के पुल बांधे गए और वहाँ पे तारीफ़ें की गई। तो हमने तो अपने लोगों का खून तक भी बहा दिया, लेकिन मिला क्या? वो जो है वो क्या नाम है, उज़्मा बुखारी जो है वो कहती हैं बाबा जी का ठुल्लू, आजकल उनका बड़ा मशहूर हुआ है, उन्होंने किसी प्रोग्राम में कहा था। तो बाबा जी का ठुल्लू मिला, हमें तो कुछ नहीं मिला। दूसरी तरफ हमने उसी चक्कर के अंदर जो है पहाड़, डोनाल्ड ट्रंप ने अगर हमें कह दिया कि उनको बडगाम एयरपोर्ट चाहिए, तो हमने जनाब अपने घोड़े जो हैं वो अफगानिस्तान की तरफ दौड़ा दिए, और वहाँ पे भी हमने अपने मसाइल जो हैं वो ख़राब कर लिए। और उसकी सूरत हाल जो मौजूदा है वो ये है कि जिस इंडिया को हमने, उनके कौंसलेट को बड़ी मुश्किल से जनाब कितने सालों की कत्लो गरत के बाद, कितनी जो है जानें ज़ाया करने के बाद हमें ये कामयाबी मिली थी कि अफ़गानिस्तान से हमारा जो दरीना दुश्मन है उसके अड्डे वहाँ से ख़त्म हुए थे, वो दोबारा खुलने शुरू हो गए हैं। और हम यहाँ पे अफ़गानिस्तान को तड़ियाँ लगाते फिर रहे हैं, उसको अपना दुश्मन करार दे दिया है। अफ़गानियों को हमने धक्के मार के अपने मुल्क से निकाल दिया है। अब वो चाह बहार के ऊपर भी उनको, इंडिया को जो है 6 माह की एक्सटेंशन मिल गई है, वहाँ से वो अफ़गानिस्तान का रूट इस्तेमाल करके जो है वो अपना कारोबार भी जारी रखेंगे। और हमारे यहाँ पे क्या हो रहा है? हमने जनाब पिछले 1 साल में 10,000 अरब रुपए जो है वो मजीद कर्ज ले लिया है। यानी आप अंदाज़ा करें, 74,000 अरब कर्ज था, तो हमने 10,000 सिर्फ 1 साल के अंदर ले लिया है। ये हमारी इकॉनमी की हालत है। लेकिन हमें फिक्र कोई नहीं है।
ہمیں اس وقت فکر کس بات کی ہے؟ 27ویں ترمیم کی. ہم نے 27ویں ترمیم کیسے کرنی ہے، مزید کنٹرول کیسے حاصل کرنا ہے، لوگوں کو اور کیسے دبانا ہے. وہ آج ہی میں دیکھ رہا تھا کہ وہ عارف رند اور ان کی جو اہلیہ ہیں خولا چودھری، وہ عمرے کے لیے جا رہے تھے. پی ٹی آئی سے ان کا تعلق ہے، ان کے بھائی بھی جو ہیں وہ یوتھ ونگ کے پی ٹی آئی کے بلوچستان کے کچھ ہیں. تو ان کو جناب ایئرپورٹ سے جو ہے وہ جانے نہیں دیا اور ان کو اپنے ساتھ لے گئے پکڑ کے. بھئی خدا کے بندو، اگر آپ کسی کو عمرے کے لیے بھی نہیں جانے دینا چاہ رہے اور پھر آپ ملک کے اندر جو معاملات کر رہے ہو، جس طرح کا نظام چلا رہے ہو، اچھا پھر یا تو یہ ہونا کہ آپ کو کامیابی ہو گئی ہو، آپ نے عمران خان کو جو ہے وہ زیر کر لیا ہو. عمران خان کو زیر کا آپ نے کرنا تھا. اب آپ جو ایک نئی گولی، جو ایک نیا لالی پاپ جو دے رہے ہیں، یہ جو 3-4 لوگ جو پی ٹی آئی سے نکالے جا چکے ہیں، فواد چودھری جیسے اور اس طرح کے لوگ جو ہیں، عمران اسماعیل، ان کو اکٹھا کر کے آپ عمران خان کی رہائی کی بات کرنا شروع ہو گئے ہو. تو مسئلہ یہ ہے کہ بھائی پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا جو ہے وہ ایک ایک چیز کے اوپر نظر رکھتا ہے، اور انہوں نے آپ کا یہ سارا پلان ایک ہی دن میں واڑ کے بھی رکھ دیا. اور اصل وجہ اس کی کچھ اور ہے. اس کی وجہ یہی ہے کہ شاید وہ یہ چاہتے ہیں کہ کہیں عمران خان کوئی کال نہ دے دے، اور نومبر کا مہینہ ہے اور بڑا کروشل مہینہ ہے. اسی سلسلے میں ایک رائیونڈ کے اندر ملاقات بھی ہوئی ہے، جہاں پاکستان کی طاقتور شخصیت کی موجودگی بھی مبینہ طور پر موجود تھی، اور اس کے بعد مریم نواز شریف تھیں، اسحاق ڈار تھے، شہباز شریف اور نواز شریف تھے. تو یہ 3 گھنٹے یہ ملاقات رہی ہے. اس کے اوپر شہباز گل نے خبر دی ہے، دیگر لوگ بھی اس کے اوپر بات کر رہے ہیں. تو حالات جو ہیں وہ ابھی، یعنی کہ آپ جو انٹرنل حالات ہیں ان کو قابو کرنے کے چکر میں، عمران خان کو آپ قابو کرنے کے چکر میں پچھلے 3 سال میں ان کو تو قابو کر نہیں سکے، اور اس کے چکر میں ہم نے جو اپنا جو ملک کے ہمارے جو معاملات تھے ان کو ہم نے اس حد تک لے کے چلے گئے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ہمیں دائیں دکھا کے بائیں مار دی ہے، اور معاہدہ وہ جا کے انڈیا کے ساتھ کر رہا ہے، اور وہ کہہ رہا ہے جی ہمارے چیف مارشل جو ہیں وہ بڑے گریٹ آدمی ہیں، شہباز شریف بڑا گریٹ آدمی ہے، اور یہ ہے اور وہ ہے. اور پھر وہ آپ کو یہ بھی کہہ رہا ہے کہ جناب آپ نے انڈیا سے جنگ نہیں کرنی ہے، اور شہباز شریف ان کو آنکھ مار کے ایسے یہاں ہنس کے دکھا رہے ہیں. وہ مقصد یہ ہے کہ وہ آپ کو پبلکلی سامنے لوگوں کے یہ بتا رہا تھا کہ اس نے آپ کو یہ تنبیہ کر دی ہے کہ بھئی انڈیا ہمارا دوست ہے، ہمارا الائے ہے، اور ہم نے اس کے ساتھ جو ہے آگے 10 سال تک کا معاہدہ بھی کرنا ہے. لیکن آپ کو یہ لگ رہا تھا کہ جناب ہمیں تو جناب بلایا جا رہا ہے، ہماری تو تعریفیں جو ڈونلڈ ٹرمپ ہے وہ غائبانہ بھی کر دیتا ہے، تو ساڑیاں تے ستائی خیرہ نے. تو لہٰذا وہ آپ دیکھ لیں، اب آپ کے سامنے ہیں کہ جو معاملات ہیں. دوسرا ناظرین، جو یہاں پہ باس کے الیکشن ہو رہے تھے، اس میں بھی پی ٹی آئی کو کامیابی جو ہے ہوئی ہے، اور اس سے بھی آپ دیکھ لیں کہ یہ عمران خان کا جو نظریہ تھا، یا عمران خان کے اوپر جو انہوں نے کانٹا لگانا تھا، وہ کس حد تک لگا ہے. اور سب سے بڑی مثال تو آپ کو ملتی ہے خیبر پختونخوا کے اندر، کہ انہوں نے 3 سال لگا کے وہاں پہ کیسے کیسے لوگ پیدا کیے، اور پھر پی ٹی آئی کے اندر گروپ بنائے، لڑایا. عمران خان کی ایک چال نے سب کچھ اڑا کے رکھ دیا. سہیل افریدی آئے اور چھا گئے. اور اس کے بعد آپ دیکھیں کہ وہ جو 2 سیٹیں دے دی گئی تھیں جناب ہمارے گنڈا پور کی طرف سے، ڈرا دھمکا کے کہ جناب ہمارے سینیٹر اور بھی ٹوٹ جائیں گے، 20 لوگوں نے حلف دیا ہوا ہے، بک جائیں گے، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا. وہ لوگ جو ہیں آزاد ان کو ڈکلیئر کر دیا گیا، وہ پھر بھی ان میں سے ایک بندہ نہیں ٹوٹا. یعنی آپ اندازہ کریں 91 ووٹ لیے انہوں نے ذیشان صاحب نے. تو یہ بھی بہت بڑی آپ کو ایک مثال ملتی ہے کہ آپ نے اتنا کچھ کر لیا، آپ نے اتنا ظلم کر لیا، اتنی بربریت کر دی، اور آپ نے غلط لوگوں کو فارم 47 پہ لا کے بٹھا دیا. ٹھیک ہے، ادارہ کنٹروورشل ہو گیا. بہت ساری چیزیں جو ہیں لوگ اوبیسلی، بہت سارے پاکستان کے اندر ایسے لوگ ہیں جو اتنا سوچ کے بات نہیں کرتے، وہ بہت دور تک چلے جاتے ہیں، بہت زیادہ تنقید کر دیتے ہیں، ہمارے اداروں کو کمپرومائز کر دیتے ہیں، اس کے اوپر سخت زبان استعمال کرتے ہیں. اور ہم تو ہمیشہ یہی کہتے ہیں کہ بھائی جیسے عمران خان کہتا ہے کہ یہ فوج بھی میری، یہ ملک بھی میرا، اور یہ سارے ادارے ہمارے ہیں، لیکن ادارے کے سربراہان جو ہیں ان کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ کیا ہم ملک کے لیے یہ سارا کچھ کر رہے ہیں، یا کوئی جو ہے وہ اپنی ذات کے لیے کرنا چاہ رہا ہے. اب مریم نواز شریف ہو گئی، شہباز شریف ہو گئے، نواز شریف ہو گئے، ان کو لوگوں نے ریجیکٹ کر دیا تھا، اور ان کے خلاف آپ لوگوں نے اتنے بڑے کیسز بنائے ہوئے تھے، پھر ان کو لا کے اوپر بٹھا دیا. اب عوام کیا کرے؟ عوام دل جلی جو ہے وہ تو پھر اپنے پھولے جو ہیں دل کے وہ تو پھولے گی، اور وہ پھولتی رہتی ہے. سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے. البتہ جناب میں تو یہی کہوں گا کہ
یہ بالکل وہی ہوا ہے کہ معاملات جو ہے نا ہمارے ساتھ وہی ہو گئے ہیں کہ 100 چھتر بھی کھا رہے ہیں اور 100 پیاز بھی کھانے پڑیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی جی. دیکھتے رہے میرا چینل ہٹ بائی ایم جے چودھری.